बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। धरने के हवाले से अजीब व गरीब खबरें सामने आ रही हैं। एक तरफ तो जमात इस्लामी के अमीर हाफिज़ नईमुर रहमान ये कह रहे हैं कि हम आगे बढ़ सकते हैं, हम डी चौक भी जा सकते हैं, हत्ता कि पार्लियामेंट का घेराव भी कर सकते हैं, पार्लियामेंट की तरफ भी जा सकते हैं। यहाँ तक उन्होंने कहा है कि ये 2-3 दिन का मामला नहीं है, हम इसको महीने तक लेकर जा सकते हैं, उससे आगे भी। और उन्होंने अपने कारकुनों को, ख़वातीन को, मर्द को, जितने भी लोग वहाँ पर हैं उनको सराहा है और कहा है कि आपने अपने हौसले बुलंद रखने हैं, हम यहाँ से अपने मुतालबात मनवाए बगैर नहीं उठेंगे। बिजली की कीमतों को कम करने का मुतालबा है, पेट्रोल की कीमत को कम करने का मुतालबा है, टैक्सेस को कम करने का मुतालबा है। एक तवील फहरिस्त सामने आई है मुतालबात की। अच्छा, अब इसमें एक तरफ ये मुतालबात हैं जिससे कहा जा रहा है किसी सूरत पीछे नहीं हटेंगे, हम आगे भी जा सकते हैं और अब हम यहाँ से कामयाबी लेकर उठेंगे, पूरी कौम आपकी तरफ देख रही है, 25 करोड़ लोग आपकी तरफ देख रहे हैं, ये ऐलानात हो रहे हैं और रुकावटें अबूर करके यहाँ पहुँचे हैं, ये सब कुछ हो रहा है। मगर दूसरी तरफ हुकूमत की तरफ से नोटिफिकेशन सामने आया है कि जमात इस्लामी के इस धरने को भरपूर तरीके से ताउन फराहम किया जाए। है ना हैरान कुन बात, अजीब बात है। बाकायदा नोटिफिकेशन आया है जिसमें कहा गया है कि जमात इस्लामी के धरने को सर्विसेज फराहम करें, मशीनरी और स्टाफ तैनात करें, सिक्योरिटी के भी इंतजामात करें। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी ने म्यूनसिपल कॉरपोरेशन, वासा और PHA हुकाम को मुरासला जारी कर दिया है, यानी इनको पानी की सहूलत, दीगर जो भी सहूलियात मिल सकती हैं वो दी जाएं। अब ये क्या हो रहा है कि एक तरफ जमात इस्लामी कह रही है कि जी हम आगे बढ़ेंगे, मुतालबात अगर ना माने गए तो हम पीछे नहीं हटेंगे, दूसरी तरफ हुकूमत उनको सहूलतें भी फराहम कर रही है। क्या हुकूमत इनके मुतालबात मानने जा रही है और क्या ये मुतालबात माने जा सकते हैं, ये अब बहुत अहम है। इस पर अब कहा यह जा रहा है, कानूनी माहिरीन ये कह रहे हैं या एनर्जी एक्सपर्ट्स कि जी कुछ मुतालबात तो ऐसे हैं जो बिल्कुल भी नहीं माने जा सकते। मिसाल के तौर पर IPPs के साथ मुआहदे ख़त्म करना ये मुमकिन ही नहीं है और एक हद से ज़्यादा कीमतें ले जाना ये भी मुमकिन नहीं है। हत्ता कि मिफ्ता इस्माइल साहब कहते हैं जी टैक्सेस कम कर दें आप, तो फिर लोगों को कुछ सहूलत मिल जाएगी। तो हुकूमत क्या टैक्सेस कम करेगी? क्योंकि अगर टैक्स कम करती है तो फिर अपना पेट काट ले। और ये जो ख़र्चे हैं, जो जमात इस्लामी का भी इस वक्त मुतालबा है कि हुकूमत अपने ख़र्चे कम कर ले, जितना हो सकता है कम कर ले, वो भी है। तो अभी तक तो हुकूमत उस तरफ नज़र नहीं आती। हाँ, ये ज़रूर हुआ है, ऐलान हुआ है कि गौर शुरू कर दिया गया, गौर कि जितने लोग हैं, जितने अफसरान हैं, पार्लियामेंटेरियन हैं, जजेज़ हैं, सरकारी अफसरान, उनकी मुफ्त बिजली बंद कर दी जाए। तो ये ज़रूर अभी बात हुई है कि गौर इस पर किया जा रहा है। क्या ये होता है नहीं होता, ये भी आगे चलकर देखा जाएगा। अब फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि अगर ये IPPs वाली बात मान ली जाती है तो मुल्क डिफ़ॉल्ट कर जाएगा, आलमी सतह पर हमें बहुत ज़्यादा केसेस का सामना होगा और ये मुमकिन ही नहीं है कि फ़ौरी तौर पर जमात इस्लामी के मुतालबात माने जा सकें। अलबत्ता जमात इस्लामी ने कमाल कर दिखाया है, बड़े ज़बरदस्त तरीके से इन्होंने धरना दिया है और इनका कामयाब धरना है और अवामी इशू पर है, लोगों में इनकी पज़ीराई है। जबकि ये भी साथ उन्होंने कह दिया जी जमात इस्लामी अगर पार्लियामेंट में अपना कोई असल रसूख बनाना चाहती है तो इसके पास और कोई हल नहीं है कि वो तहरीक इंसाफ के साथ अलायंस करें। यही GDA और JUI को भी मशवरा दे रहे हैं, कह रहे हैं कि ये माजी में नून लीग के साथ भी जा चुके हैं जमात इस्लामी वाले, इन्होंने देख लिया और उससे इनको बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, इसलिए भी ये रिलक्टेंट हैं, किसी के साथ जा नहीं रहे। लेकिन इनकी पार्लियामानी सियासत और वोट बैंक नहीं बढ़ सकता जब तक ये किसी के साथ नहीं आती, नहीं तहरीक इंसाफ के साथ चलने के अलावा इनके पास और कोई रास्ता नहीं है। बाकी उन्होंने धरना बड़ा ज़बरदस्त दिया है, तहरीक इंसाफ ने बड़े मौके गंवाए हैं, उनको भरपूर एहतजाज करना चाहिए था, इस तरह की उन्होंने बातें की हैं। अब ये देखें कि इसके असरात हो रहे हैं धरने के, क्योंकि मुज़ाकरात के लिए अता तारड़ पहुँचे, रात गए और उनके साथ तारिक फजल चौधरी थे और कहा गया कि जी अब हम ये हफ्ते और इतवार की दरमियानी रात कि जी इतवार के दिन हम मुज़ाकरात करेंगे। 4 रुकनी कमेटी बना दी और जमात इस्लामी ने हामी भर ली, जी ठीक है हम मुज़ाकरात करते हैं। लियाकत बलोच इनके नायब अमीर हैं, वो उसकी सरबराही करेंगे और हुकूमती टीम के साथ मुज़ाकरात होंगे। अब ये बात चल पड़ी, यानी जब तक मुज़ाकरात होंगे तो धरना यहीं का यहीं रहेगा, ये आगे नहीं बढ़ेगा, एक बात क्लियर है। और ये भी कहा जा रहा है कि जी धरना भी जारी रहेगा और मुज़ाकरात भी रहेंगे, ये सब साथ साथ चलेगा। तो प्रेशर तो इसने बिल्ड कर दिया है। हुकूमत के लिए एक और मसला खड़ा हो रहा है कि मजहबी और सियासी जमातों के बाद अब पूरे पाकिस्तान के ताजिर वो कॉल दे रहे हैं एहतजाज की, वो भी सामने आ गई। वो कह रहे हैं कि जी जिस तरह हम पर टैक्सेस लगाए जा रहे हैं ये मुमकिन ही नहीं है, हम ये टैक्स दे ही नहीं सकते और हम भी अब इस्लामाबाद को रुख करेंगे, सब चीज़ें बंद कर देंगे। और हमने कह दिया है पूरे पाकिस्तान में तमाम ताजिरों को, दुकानदारों को, सबको कि वो शट डाउन के लिए और सब इकट्ठे होने के लिए नहीं, वो भी एक धरने के मोड के लिए वो तैयार हैं। तो अभी एक धरने से हुकूमत निपटती नहीं है। अभी TLP का आपने देखा था धरना था,
اس کے بعد اگلا دھرنا تیار ہو جاتا ہے، اگلا احتجاج تیار ہو جاتا ہے، تو یہ بھی ان کے لیے مشکل کھڑی ہو رہی ہے۔ اچھا، اب حکومت اگر مطالبات مانتی ہے تو تب بھی مرے گی، کیونکہ مطالبات اگر یہ سارے مان لیے تو کہاں سے خرچہ پورا کریں گے، یا آئی پی پیز والا تو بالکل ہی ممکن نہیں ہے، اس میں بھی ڈیفالٹ ہو جائے گا، اور نہیں مانتے تو دھرنا بھی جاری رہے گا اور مزید لوگ اس میں شامل ہوں گے۔ تو حکومت تو ہر طرح سے ڈوب چکی ہے، اور پچھلے 2 سال میں جو انہوں نے بدترین کارکردگی دکھائی ہے، صرف اور صرف فوکس انہوں نے رکھا تحریک انصاف کے خلاف، عمران خان کے خلاف، سارا فوکس ان کا وہ تھا۔ اور پی ڈی ایم 1 کے دور میں انہوں نے اپنے کیسز ختم کروانے پہ زور دیا، اوورسیز پاکستانی سے ووٹ کا حق چھیننے پر زور دیا، یہی ان کے کریڈٹ پر یہ 2 آپ دیکھیں کہ پارلیمنٹ میں انہوں نے قوانین جو پاس کیے۔ اس کے علاوہ نیب کو کمزور کرنا وہ سب تھا، اس کے علاوہ جتنے پھر قوانین دوبارہ پاس کیے ہیں کہ جی نیب نہیں، وہ 14 دن کی بجائے دوبارہ 40 دن کا ریمانڈ، وہ عمران خان کے لیے، وہ تحریک انصاف کے لیے، ٹریبونلز بنانے ہیں وہ بھی آپ دیکھ لیجئے، یہ کوششیں کہ جی اچھا قاضی فیصل صاحب کو ایکسٹینشن دے دیں، اس کے خواب، یہ خیال، یہاں پر انہوں نے زور دیا اور کچھ نہیں کر سکے۔ اب آئی پی پیز کا حال یہ ہے کہ اس میں تو خود وزیر اعظم کے بیٹے کی آئی پی پی نکل آئی، تو وہ کس طرح ان کے خلاف جائیں گے، یہ بھی ان کے لیے مشکل ہے۔ تو آگے کنواں پیچھے کھائی اس حکومت کے لیے ہو چکی ہے۔ بیوروکریٹس، ججز، پارلیمنٹین سمیت سب کی مفت بجلی اور پیٹرول کی سہولت ختم کرنے پر زور ہو رہا ہے۔ اچھا جی، بجلی کے ساتھ پیٹرول کی سہولت بھی ختم کرنے پر زور دیا جا رہا ہے یا غور کیا جا رہا ہے، تو یہ لوگ جو احتجاج کر رہے ہیں اس کے اثرات ہیں، اللہ کرے کہ یہ ہو جائے، کیونکہ اگر لوگوں پر بوجھ پڑ رہا ہے تو سب کو اس کو شیئر کرنا چاہیے۔ مطالبات ان کے کیا ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، جن میں جس طرح کہ میں نے عرض کیا کہ جو بجلی کا بل ہے اس کو کم کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ٹیکسز کو کم کرنا ہے۔ یہ ان کے مین مطالبات ہیں، جن کے بارے میں جماعت اسلامی کہہ رہے ہیں جب تک یہ نہیں مانے جاتے ہم یہاں سے کہیں نہیں جا رہے، اور ہم یہیں پر بیٹھے ہیں، آگے بڑھیں گے۔ اچھا، اس میں ایک طرف یہ بات سامنے آئی ہے کہ جب عطا تارڑ پہنچے ہیں تو اس میں ویڈیو اور میں عطا تارڑ نے بات بھی کی ہے، انہوں نے کہا جی ہم یہاں مذاکرات کی ان کو دعوت دینے آئے ہیں اور مل بیٹھ کر ہم مسئلے کا حل نکال لیں گے، اور شیڈول طے ہوگا، پھر بیٹھ کر مسئلہ حل کریں گے، اور پیشکش بھی جماعت اسلامی نے قبول کر لی۔ اچھا، شرط انہوں نے یہ رکھی کہ جی سب سے پہلے تو یہ کہ ہمارے کارکن رہا کیے جائیں، پھر وزیر داخلہ محسن نقوی بھی کال آتی ہے، لیاقت بلوچ کو، اس بارے میں نے پہلے آپ کو بتایا، تو ان کے کارکن رہا کیے گئے پھر، اور ساتھ ہی پھر مطالبات بھی سامنے آئے، ایک تو مذاکرات کی بات ہو گئی اور ان کے کارکن بھی رہا کر دیے گئے۔ جماعت اسلامی کی جانب سے مہنگے بجلی معاہدے اور اوور بلنگ کے خلاف احتجاج دوسرے روز میں داخل ہوا، تو اس دوران کارکنان کی پکڑ دھکڑ کا سلسلہ بھی جاری رہا، جس کے بعد وزیر داخلہ محسن نقوی نے نائب امیر جماعت اسلامی کے رہنما لیاقت بلوچ سے ٹیلی فون پر بات کی۔ مطالبات جو سامنے رکھے گئے جماعت اسلامی کی طرف سے، ان میں کہا ہے کہ بجلی کے بلوں میں 50% رعایت دی جائے، سلیب ریٹ ختم کیے جائیں، آئی پی پی سے کیپیسٹی پیمنٹ کا معاہدہ ختم کیا جائے، اور تنخواہ دار طبقے پر ٹیکسوں کا ظالمانہ بوجھ اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ واپس لیا جائے۔ حکومت 500 یونٹ بجلی استعمال کرنے والوں کو 50% رعایت دے، پیٹرولیم لیوی ختم اور قیمتوں میں حالیہ اضافہ فوری واپس لے، اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں 20% کمی لائے، اسٹیشنری آئٹمز پر لگائے گئے ٹیکسز فوری ختم کیے جائیں، حکومتی اخراجات کم کر کے ترقیاتی اخراجات پر 35% کٹ لگایا جائے، کیپیسٹی چارجز اور آئی پی پیز کو ڈالروں میں ادائیگی کا معاہدہ ختم کیا جائے۔ اچھا، اس میں بتا دوں کہ یہ کریڈٹ تحریک انصاف کو جاتا ہے کہ ان کی گورنمنٹ چاہے 3 ساڑھے 3 سال رہی، لیکن انہوں نے یہ معاہدے رینیو کیے، اور اس میں ڈالر کی پرائس جو یہ ساری پیمنٹ کرنی ہے آئی پی پیز کو، وہ 148 پر لاک کر دی، 148 روپے پر، ورنہ آج آپ دیکھیں کہ 350 روپے کے حساب سے، 350 روپے فی ڈالر کے حساب سے پیمنٹ جاری ہوتی۔ تو تحریک انصاف کے دور میں انہوں نے کامیاب دوبارہ نیگوسیشنز کی تھیں، دوبارہ معاہدے کیے تھے، اور اس میں یہ ضرور بہت بڑا کریڈٹ ہے تحریک انصاف کو کہ فائدہ ہوا تھا۔ اب یہ حکومت کر پاتی ہے نہیں کر پاتی، یہ ایک الگ کہانی ہے، دباؤ بڑھ رہا ہے البتہ۔ اس میں جناب یہ کہ جی نئے معاہدے ڈالروں کی میں ادائیگی کا معاہدہ ختم کیا جائے، اور آئی پی پیز کے ساتھ کیے گئے تمام معاہدوں کا از سر نو جائزہ لیا جائے، زراعت اور صنعت پر ناجائز ٹیکس ختم اور 50% بوجھ کم کیا جائے، صنعت، تجارت اور سرمایہ کاری کو یقینی بنایا جائے تاکہ نوجوانوں کو روزگار ملے، تنخواہ دار طبقے پر ٹیکس ختم اور مراعات یافتہ طبقے کو ٹیکس نیٹ میں لایا جائے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ حکومت پوری سنجیدگی سے جماعت اسلامی سے مذاکرات چاہتی ہے، اور اب دیکھتے ہیں کہ مذاکرات میں کیا ہوتا ہے۔ اگر یہ سارے مطالبات تسلیم کر لیے جاتے ہیں تو پھر تو جماعت اسلامی کی بلے بلے ہے جناب۔ اچھا، امید یہی ہے کہ کچھ نہ کچھ چیزیں ضرور مان لی جائیں گی، یا یہ ہے کہ ٹائم لے لیا جائے گا، وقت لیا جائے گا، اچھا جی ہم بتدریج کچھ نہ کچھ آپ کو کر دیں گے، لیکن یہ سارے مطالبات تو کسی صورت مجھے نہیں لگتا کہ حکومت مانے گی۔ البتہ میں نے پہلے آپ سے عرض کیا تھا کہ جو کچھ ہم نے کشمیر میں دیکھا ہے یہ بڑا خطرناک ہے، لوگ سڑکوں پر آئے اور جس طرح وہاں پر
امن و امان کی صورتحال بہت زیادہ خراب ہو گئی، اور آخرکار پھر حکومت نے ہوش کے ناخن لیے اور وہاں پر بجلی کی قیمتیں کافی زیادہ کم کر دی تھیں۔ مگر کیا پورے ملک میں حکومت یہ کر سکے گی؟ کیونکہ اب باقی علاقوں میں بھی لوگوں کی ڈیمانڈ آئے گی کہ جی اتنی مہنگی بجلی ہے، کچھ سستی کی جائے، اور آپ نے دیکھا کہ وہ سلسلہ شروع ہو گیا۔ خیبر پختونخوا میں پہلے دیکھیں لوگوں نے کس طرح احتجاج کیا، گریڈ اسٹیشن میں جانے لگے تھے، اب جماعت اسلامی بھی یہ دھرنا دے رہی ہے۔ تو حکومت کو کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ حکومت اپنے خرچے کم کرے گی تو اپنوں کو ناراض کرے گی۔ اپنے جو طاقتور لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ طاقتور ہی ہیں پارلیمنٹ میں جو بیٹھے ہیں، یہ سمجھتے تھے محسن نقوی صاحب یا عطا تارڑ ہیں یا حکومت کے جتنے بھی وزیر ہیں اتھارٹی میں تھے، تو جو بھی ہو رہا تھا تحریک انصاف کے ساتھ وہ ایک اور سلسلہ تھا، آپ دیکھ لیجئے۔ کیونکہ جماعت اسلامی کو حکومت اس طرح تھریٹ نہیں سمجھتی، ان کے پاکٹس میں ہیں، خیبر پختونخوا میں یا کراچی میں کچھ ووٹ بینک آپ کو نظر آتا ہے، اس طرح مختلف علاقوں میں اسکیٹرڈ ہے۔ تحریک انصاف کی طرح نہیں ہے کہ جی پورے ملک میں ہو اور وہ حکومت بنانے کی پوزیشن میں ہو، تو ایسا نہیں ہے۔ اس لیے جماعت اسلامی کے ساتھ بھی رویہ بالکل فرق ہمیں نظر آ رہا ہے۔ لیکن اب سب جگہ پر ایک ہی ڈیمانڈ ہے پورے ملک میں عوام کی کہ جی مہنگائی کو کنٹرول کیا جائے، بجلی کے بل کم کیے جائیں۔ تو اگر جماعت اسلامی یہ سب کروانے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو یقیناً یہ جماعت اسلامی کریڈٹ پہ جائے گا اور یہ ان کی ایک بہت بڑی فتح ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔